صلی اللہ علی نبی الامی والی وصلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضور سیدی سرکار اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی علیہ رحمۃ و رضوان کی شان میں ایک مرقبت سماعت فرمائے۔ قیامت تک ہر ایک شہدا رضا کو یاد رکھے گا، قیامت تک ہر ایک شہدا رضا کو یاد رکھے گا، قیامت تک ہر ایک شہدا رضا کو یاد رکھے گا، کہ قیامت تک ہر ایک شہدا رضا کو یاد رکھے گا، کہ ہمارے گھر کا ہر بچہ رضا کو یاد رکھے گا، ہمارے گھر کا ہر بچہ رضا کو یاد رکھے گا، ہمارے گھر کا ہر بچہ رضا کو یاد رکھے گا۔ کیا ہے ذکر اتنا مصطفیٰ کا اعلیٰ حضرت نے، کہ کیا ہے ذکر اتنا مصطفیٰ کا اعلیٰ حضرت نے، کیا ہے ذکر اتنا مصطفیٰ کا اعلیٰ حضرت نے، میرا دعویٰ ہے ہر جلسہ رضا کو یاد رکھے گا، میرا دعویٰ ہے ہر جلسہ رضا کو یاد رکھے گا، میرا دعویٰ ہے ہر جلسہ رضا کو یاد رکھے گا۔ اور نبی کے دین کی خاطر لکھا جو اعلیٰ حضرت نے، نبی کے دین کی خاطر لکھا جو اعلیٰ حضرت نے، کہ نبی کے دین کی خاطر لکھا جو اعلیٰ حضرت نے، شریعت کا ہر ایک فتویٰ، شریعت کا ہر ایک فتویٰ رضا کو یاد رکھے گا، شریعت کا ہر ایک فتویٰ رضا کو یاد رکھے گا۔ اور زمانہ کچھ کہے لیکن یہ حقیقت ہے یہی لوگوں، زمانہ کچھ کہے لیکن حقیقت ہے یہی لوگوں، زمانہ کچھ کہے لیکن حقیقت ہے یہی لوگوں، زمانہ کچھ کہے لیکن حقیقت ہے یہی لوگوں، کہ جو سنی ہے جو بھی سنی ہے وہ پکا رضا کو یاد رکھے گا، جو بھی سنی ہے وہ پکا رضا کو یاد رکھے گا، جو بھی سنی ہے وہ پکا رضا کو یاد رکھے گا، ہمارے گھر کا ہر بچہ رضا کو یاد رکھے گا۔ السلام علیکم۔